ड्यूटी के बाहर मौजूद गार्ड रूम में तमाम मेजें छत से लगकर दोबारा इनके सरों पर गिरी जो यहाँ मौजूद थे और इन्हें शदीद जख्मी कर दिया। दोनों इस वक्त यहाँ से 50-60 गज दूर जमीन से चिपके हुए थे। वो आखिरी तबाही का मंजर देखने के लिए यहाँ रुकने का खतरा मोल नहीं ले सकते थे। अभी अभी उन्होंने अपने जिस्मों से गीले होकर चिपके भारी कोट अलग कर दिए थे। बारिश का जोर अलबत्ता टूटने लगा था और वो बड़े मुतअद्दिद और तरबियत याफ्ता कमांडोज की तरह घड़ी की सुइयों के मुताबिक मरहलावार मंसूबे पर अमल पैरा थे। दोनों का रुख अब कैंप के रेजिडेंशियल एरिया की तरफ था जहां जलती रोशनियां बुझ चुकी थीं क्योंकि बारिश या फिर धमाकों की वजह से मेन सप्लाई में कोई खलल पड़ गया था। दोनों अब अपनी दानिश में रिहायशी एरिया के इस हिस्से में पहुंच चुके थे जहां उन्हें कोई इमदाद मुयस्सर आ सकती थी। इधर आओ। सलीम को ताहिर की सरगोशी सुनाई दी और वो इसके पीछे इस रास्ते पर घूम गया जो यहाँ से दूसरी तरफ इस पटरी पर मुड़ता था जहाँ से वो लोग सड़क पर जाया करते थे। आगे सड़क है शायद, सलीम ने बज़ाहिर तंजिया लहजे में कहा। बस अल्लाह की कुदरत के मनाजिर देखते जाओ, ताहिर ने इसकी तरफ देखे बगैर कहा और चलता चला गया। फिर अचानक वो चलते चलते रुक गया। अब वो रिहायशी एरिया के उकब में और इस वर्कशॉप के नजदीक पहुंच गए थे जहां बटवारी कैंप के व्हीकल्स की मुरम्मत की जाती थी। वर्कशॉप की दीवार के साथ मुरम्मत तब जीपें खड़ी थी। अचानक ही सलीम की आंखें हैरत से खुली की खुली रह गईं। वहां एक कोने में एक मोटरसाइकिल खड़ी थी, बिल्कुल ऐसे जैसे वो इन दोनों ही की मुंतजिर हो। पहली ही नजर में सलीम ने पहचान लिया कि ये कामनी अग्रवाल की प्राइवेट मोटरसाइकिल है। यहाँ तकरीबन हर इंस्ट्रक्टर ने अपनी मोटरसाइकिल या कार रखी हुई थी। क्या ख्याल है? ताहिर इसकी तरफ देखकर मुस्कुराया। वेल डन, बेसाख्ता सलीम के मुंह से निकला। सलीम पीछे बैठा था। मोटरसाइकिल ताहिर ने संभाली और वो आज़िम सफर हुए। तमाम रास्ते जिन पर ताहिर मोटरसाइकिल चला रहा था सलीम के लिए बिल्कुल अजनबी थे। मोटरसाइकिल ताहिर चला रहा था और अपने बदन के गिर्द बड़े से ओवरकोट को चादर की तरह लपेटकर सलीम इसके पीछे बैठा था। ये इनकी खुशकिस्मती थी कि बारिश अब रुक गई थी और ताहिर आसानी से ड्राइविंग कर सकता था, लेकिन मुखालिफ सिमत से आने वाली ठंडी हवाओं के थपेड़े इनके बदन को ब्लेड की तरह काट रहे थे और आंखों पर ऐनक ना होने के सबब इसे बार बार आंखें बंद करना पड़ती थीं। जो रास्ता ताहिर ने इख्तियार किया था वो सलीम के वहमो गुमान में भी नहीं आ सकता था। तकरीबन 3 किलोमीटर का सफर करने के बाद इसने अचानक ही मोटरसाइकिल कच्चे रास्ते पर उतार ली थी। सलीम दम साधे चुपचाप इसके पीछे बैठा था। इसे ताहिर की कमान में पहली मर्तबा काम करने का मौका मिला था और वो इसकी तजुर्बाकारी से मोतरिफ हो रहा था। ताहिर ने बिलाशुबा कामनी अग्रवाल के जरिए बेहतरीन नताइज हासिल किए थे। इन हालात में मोटरसाइकिल इनके हाथ लगना बज़ाहिर किसी मौजज़े से कम नहीं दिखाई दे रहा था, लेकिन सलीम जानता था कि ये कामनी अग्रवाल की तरफ से इनके लिए बेहतरीन गिफ्ट था। जाने ताहिर ने कामनी पर क्या जादू फूंका था जो इस तरह वो अपना सब कुछ भूलकर इसकी गर्विदा हुई थी और इनके लिए इतनी आसानी भी पैदा कर रही थी। अभी तक इसे इस बात का इल्म नहीं था कि कामनी इनके साथ ही यहाँ से फरार हो चुकी है। इस कच्चे और फिसलन रास्ते पर मोटरसाइकिल को इस तरह भगाते चले जाना ताहिर ही का काम था। सलीम जानता था शायद इसके लिए ये मुमकिन ना होता। इसे अब एहसास होने लगा था कि कामनी अग्रवाल और ताहिर की दोस्ती ने इनके लिए कितनी आसानियां पैदा कर दी हैं। ये कामनी ही थी जिसके साथ रोजाना कैंप के बाहर घूमने से ताहिर को इन रास्तों का इल्म हुआ, वरना तो यहाँ से फरार के सिर्फ 2 ही रास्ते उन्हें समझाए गए हैं। कर्नल साहब ने इस रोज अपनी आखिरी ब्रीफिंग में कहा था, हमारे इल्म की हद तक तमाम मालूमात तुम्हें मिल चुकी हैं। फिलवक्त फरार के भी 2 रास्ते हमारे इल्म में हैं। अगर अपनी हिम्मत से तुम कोई तीसरा रास्ता ढूंढ सको तो वेल डन। और उन्होंने तीसरा रास्ता ढूंढ लिया था। सलीम जानता था कि आग जल्दी बुझ जाएगी क्योंकि बारिश जहां इनकी मददगार थी वहां दुश्मन के लिए भी कारामद थी। अगर ये आग किसी इमारत को लगी होती तो शायद अब तक दुश्मन इस पर काबू भी पा चुका होता, लेकिन बारूद को लगी आग तब बुझ सकती है जब सारा बारूद राख बन जाता। यही एक सोच इन्हें इत्मीनान दिला रही थी। वो जानते थे कि दुश्मन पहले कैंप के हालात नॉर्मल करेगा, जिसके बाद ही इनके खिलाफ कार्रवाई शुरू होगी। सलीम के अंदाजे के मुताबिक वो लोग अब कैंप से तकरीबन 10-12 किलोमीटर दूर निकल आए थे। इसलिए कुछ बातें जरूर कहूँगा। ये कहकर इसने ताहिर को कुछ मुमकिन एहतियाती तदाबीर बताई। इनमें से कुछ तो ताहिर के जहन में पहले से ही थी, कुछ बातें अलबत्ता इसके लिए भी नई और चौंका देने वाली थी, जिनमें सबसे अहम बात ये थी कि इस इलाके के इर्द गिर्द मौजूद तकरीबन तमाम बड़े आश्रम और मंदिर राह की नजरों में रहते हैं, जबकि वो खुद यहाँ के सबसे बड़े आश्रम में पनाह लेने जा रहा था। अच्छा दोस्त, खुदा हाफिज, सलीम ने भराई हुई आवाज में इससे बगलगीर होते हुए कहा।
خدا حافظ۔ دونوں ایک دوسرے سے لپٹے، ایک دوسرے کے کان میں قرآنی آیات کا ورد کر کے ایک دوسرے کے محفوظ رہنے کی دعائیں کر رہے تھے۔ سلیم نے ہمت کر کے پہلے اسے چھوڑا اور فی امان اللہ کہہ کر لمبے لمبے ڈھک بھٹتا سڑک کی طرف چل دیا۔ طاہر درختوں کی اوٹ سے اسے جاتے ہوئے دیکھتا رہا۔ سلیم کے سڑک پر پہنچنے کے بمشکل 3-4 منٹ بعد ہی ایک بس اسے وہاں رکتی ہوئی دکھائی دی، جس پر وہ سوار ہو گیا۔ بس کی روانگی پر ایک مرتبہ پھر اس نے دل ہی دل میں اس کی سلامتی کے لیے دعائیں مانگی اور اپنے کام میں مصروف ہو گیا۔ اس نے دوسرے ہی لمحے خود کو نارمل کر لیا۔ حالات کی سنگینی پر اس کی نظر تھی اور وہ کامنی اگروال کے موٹر سائیکل کا ٹول باکس کھول رہا تھا۔ کامنی نے اس کی ہدایات کے عین مطابق ایک جعلی نمبر پلیٹ وہاں رکھی ہوئی تھی۔ اگلے چند منٹ میں اس نے موٹر سائیکل کی نمبر پلیٹ تبدیل کر دی۔ اصل نمبر پلیٹ اس نے وہیں ایک محفوظ جگہ پر چھپا دی اور موٹر سائیکل سٹارٹ کر کے بھی وہ سڑک پر آ گیا۔ اب تک انہوں نے تقریباً 35 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر لیا تھا۔ طاہر نے پیٹرول کی ٹینکی کا ڈھکن کھول کر اسے ہلا کر دیکھا اور مطمئن ہو کر سر ہلا دیا۔ اب بھی اچھا خاصا پیٹرول اس میں موجود تھا، کم از کم وہ انہیں اگلی منزل تک بغیر کسی رکاوٹ کے پہنچا سکتا تھا۔ اس کی منزل یہاں سے بمشکل 7-8 کلومیٹر کے فاصلے پر اس کی منتظر تھی۔ یہ 7 کلومیٹر کا فاصلہ اس نے برق رفتاری سے طے کیا۔ اس دوران اسے راستے میں بمشکل 7-8 بسیں یا موٹر سائیکلیں دکھائی دی تھیں۔ یہ وہ لوگ تھے جو صبح صبح اپنے کام پر جا رہے تھے اور سردی کا یہ عالم تھا کہ سوائے سامنے سڑک پر دیکھنے کے اور کسی کی طرف گردن گھما کر دیکھنے کے بھی روادار دکھائی نہیں دیتے تھے۔ یوں بھی یہاں کسی کو ایک دوسرے کی شناخت جاننے کی کیا پڑی تھی۔ مصوری آ گیا تھا۔ طاہر 6 ماہ پہلے یہاں کسی کام سے آیا تھا اور آج پھر قسمت اسے یہاں لے آئی تھی۔ اس نے اپنے ذہن میں پہلے سے بنے نقشے کے مطابق موٹر سائیکل کا رخ شمال کی سمت مائی لالکا کے مندر کو جانے والے راستے کی طرف کیا اور مندر سے بمشکل 1.5-2 کلومیٹر کے فاصلے پر اس سرکاری اسکول کی نو تعمیر عمارت کے نزدیک رک گیا، جس کی تعمیر 6 ماہ پہلے ہی سرکاری کھڈا پڑنے سے بند ہو گئی تھی۔ اسے امید تھی کہ ابھی مزید 2 سال تک یہاں کام نہیں ہوگا، کیونکہ ٹھیکیدار مقامی انتظامیہ کی ملی بھگت سے اپنی ساری رقم ریکارڈنے کے بعد کام ادھورا چھوڑ کر بھاگ گیا تھا۔ بڑے اطمینان سے وہ موٹر سائیکل کا انجن بند کرنے کے بعد اسکول کی عمارت میں داخل ہو گیا اور یہاں اپنے مطلب کی جگہ تلاش کرنے لگا۔ جلد ہی اسے ایک کمرے میں کاٹ کباڑ کا ڈھیر دکھائی دیا، جس کے باہر ایک کنڈی میں چھوٹا سا تالا پھنسایا ہوا تھا۔ اس نے تالے کا گہری نظروں سے جائزہ لیا اور موٹر سائیکل کا ٹول باکس کھولنے لگا۔ اگلے چند منٹ میں اس نے وہ تالا کھول لیا تھا اور موٹر سائیکل کو اس کاٹ کباڑ کے ڈھیر میں سے اس طرح کھڑا کیا تھا کہ وہ بھی اس کا حصہ ہی دکھائی دے۔ تالا اس نے دوبارہ اس طرح لگا کر اس پر لگا سرکاری کپڑا بما سیل کے چڑھایا اور باہر نکل آیا۔ اب وہ کالکا مندر کی طرف جا رہا تھا۔ جیسے جیسے وہ مندر کے نزدیک ہو رہا تھا، وہاں لاؤڈ سپیکر سے برآمد ہوتی بھجن اور ڈھول تاشوں کی آوازیں نمایاں ہونے لگی تھیں۔ اب اسے مندر کی طرف جاتے یاتری بھی دکھائی دینے لگے تھے۔ مصوری ایک پہاڑی مقام تھا۔ گرمیوں میں تو یہاں کی رونقیں بہت زیادہ بڑھ جایا کرتی ہیں، سردیوں میں زیادہ بھیڑ بھاڑ نہیں ہوتی تھی۔ البتہ کچھ من چلے بھارت کے مختلف شہروں سے ضرور ادھر کا رخ کیا کرتے تھے۔ ان میں زیادہ تعداد ان نو بیاہتا جوڑوں کی ہوتی جو اکثر ہنی مون منانے ادھر آ جایا کرتے تھے، یا پھر سردیوں میں برف باری کا مزہ لینے والے سیاح ہوتے تھے۔ آنے والا کوئی بھی ہو، خواہ مقامی یا غیر مقامی، اگر وہ ہندو ہوتا تو مصوری آ کر مائی لالکا کے مندر میں ضرور متھا ٹیکنے آتا تھا۔ یہاں کی پوجا سارے بھارت میں مشہور تھی۔ یہی وجہ تھی کہ موسم کے تیور کیسے ہی خطرناک کیوں نہ ہو، یہاں ماتا بھوانی کے بھکتوں کا آنا جانا لگا ہی رہتا تھا اور مندر میں چڑھاوا بھی سب سے زیادہ چڑھتا تھا، جس کی وجہ سے یہاں کے آشرم میں پجاریوں کی تعداد روز بروز بڑھتی چلی جا رہی تھی اور یہاں مندر کی گولک تک رسائی حاصل کرنے کے لیے یہ پجاری ایک دوسرے کی جان لینے سے بھی دریغ نہیں کرتے تھے۔ طاہر اس مندر میں 2-3 مرتبہ آ چکا تھا، لیکن کامنی اگروال ہندو ہونے کے باوجود یہاں نہیں آئی تھی، اور اس کا سبب سوائے اس کے اپنے دھرم سے بیزاری کے اور کچھ نہیں تھا۔ وہ درجنوں مرتبہ یہاں سے گزری تھی۔ دہرادون جاتے ہوئے مصوری راستے میں آتا تھا، لیکن کیا مجال جو اس نے کبھی اس طرف کا رخ کیا ہو۔ صرف ایک مرتبہ جب اس کے پتا جی سے ملنے آئے تو وہ زبردستی کامنی کو اپنے ساتھ یہاں لے آئے تھے۔ یہاں آنے کے بعد کامنی نے دیوی ماتا کی مورتی کے سامنے صرف ایک ہی وعدہ کیا تھا کہ اب وہ دوبارہ یہاں کبھی نہیں آئے گی، کیونکہ اس نے یہاں کے آشرم کے کمروں میں ماتا کے جن سیوادروں اور داسیوں کو دیکھا۔ اس کے بعد سے اسے یہ مندر کے بجائے کچھ اور دکھائی دینے لگا تھا۔
इंटेलिजेंस ऑफिसर होने के नाते इसकी जहांदीदा नजरों ने इन दासियों के चेहरों पर नजरें डालते ही इनकी असलियत का अंदाजा लगा लिया था और आश्रम के पुजारियों और सेवादारों की आंखों में मौजूद शैतानियत तो कोई अकल का अंधा भी बखूबी देख सकता था। अपने पिताजी के सामने इसने हस्बे आदत एक लंबा लेक्चर इस मंदिर में होने वाली हरामकारियों पर दे दिया था और वो इसे कामनी के मामूल की बातें जानकर मुस्कुराते रहते थे, क्योंकि उन्हें इस बात का इल्म था कि कामनी को कभी अपना धर्म पसंद नहीं आया था। भगवान जाने तुमने हमारे ही यहाँ जन्म लिया। मुझे कभी कभी यूँ लगता है जैसे तुम्हारी माँ तुम्हें किसी मुसलमान घराने से उठा कर लाई है। इस रोज कामनी के बाबूजी ने इसके लेक्चर के हाथमे पर कहा था। इसके बाबूजी ने गलत कहा था या सही, इस सवाल का जवाब तो कामनी को कभी नहीं मिल सका, लेकिन आज जब तकदीर इसे दोबारा यहाँ लाई तो इसे रह रह कर अपने बाबूजी की आखिरी बात जरूर याद आ रही थी और वो सोच रही थी कि इसकी मौसी ने एक मर्तबा कितनी सही बात की थी। वो भी कोई ऐसा ही मौका था, शायद इसकी बहन की सगाई हुई थी और इनके यहाँ हवन हो रहा था। शैतानी चेहरे वाला एक पुजारी जिसका पेट इसकी कमर से बाहर निकलकर किसी भी लम्हे जमीन पर गिरने वाला था, जब सामग्री को जलते हुए कोयलों पर फेंकता और कुछ मंत्र का अनाप शनाप करता तो कामनी को खामखा गुस्सा आ जाता था। इसे इस बात की समझ नहीं आती थी कि हर पुरस्तन जीवन विवाह धर्म कर्म के तमाम रीति रिवाज आखिर अग्नि के बगैर मुकम्मल क्यों नहीं होते। इसके बापूजी ने बताया था कि हिंदू धर्म में अग्नि बहुत पवित्र है। पुराने जमाने में पुरुष और देवताओं के दरमियान अग्नि ही कम्युनिकेशन का जरिया थी। कदीम आर्य समाज अपनी भेंट इसी अग्नि के जरिए अपने देवताओं को पहुंचाया करते थे और फिर ये सिलसिला यहाँ तक चला कि परलोक को पतोलोक और बरहम लोक पहुंचाने के लिए नजरे आतिश किया जाने लगा। लेकिन हर खुशी के मौके पर भी यही आग का हवन खंड। इसने अपने बापूजी की बात काटी। तेरी तो बुद्धि बर्स्ट हो गई है। उकब से इसी मौसी की आवाज सुनाई दी जो इसे बाजू से पकड़कर दूसरी तरफ ले गई, क्योंकि यहाँ मौजूद औरतों में से अगर किसी के कान में भी इसके ख्यालात की भनक पड़ जाती तो सारा समाज इसके घर वालों को बाइकआउट कर देता। इसी रोज इसकी मौसी ने कहा था, बेटी संसार में सब कुछ हम अपने इरादे और मर्जी से नहीं करते, बहुत कुछ हमें मजबूरन भी करना पड़ता है। कभी कभी कोई चीज बहुत बुरी लगती है लेकिन हम इसके मोहताज भी रहते हैं, बार बार इसकी तलब भी करते हैं। क्या कोई अपनी मर्जी से कड़वी कसीली दवाएं खाता है? नहीं ना। बस तू भी इसी तरह धर्म कर्म करती रहा कर, हो तेरा दिल माने या ना माने। एक बात मेरा मन कहता है जो अपनी जुबान तक लाते हुए डरती हूँ। बेटी लगता है तो किसी दिन अचानक ये सब कुछ छोड़ छाड़ कर चली जाएगी। भगवान करे मैं वो दिन देखने के लिए जिंदा ना रहूं, क्योंकि मुझसे ये कुछ देखा नहीं जाएगा, लेकिन मेरा मन कहता है कि ऐसा जरूर। उस रोज मौसी ने ये बात पहली मर्तबा बहुत संजीदगी से की थी, लेकिन कामनी ने जोरदार कहकहा लगाया था और मौसी का बाजू पकड़कर एक तरफ ले गई थी। अपने दिमाग पर ज्यादा बोझ ना डाला कर, वरना फिर वही टीके लगवाने पड़ेंगे, इसने मौसी से हंसते हुए कहा और अपने कमरे में आकर कानों पर हेडफोन चढ़ाकर अपने पसंद का म्यूजिक सुनने लगी, क्योंकि यही इसके लिए निजात की वाहिद राह थी। वरना तो घर में पूजा शुरू हुई थी और जोर जोर से ढोल ताशों के साथ अपनी बुद्धि और मोटी आवाजों में मोहल्ले की औरतों ने भी गाने शुरू कर दिए थे। कामनी ने कभी नहीं सोचा था कि जिस घोरक धंधे में वो धंस गई है कभी वहां से नहीं निकल पाएगी। इसे तो यूं लगता था जैसे जैसे जिंदगी माहों साल आगे बढ़ रही है वो जिंदगी की इस दलदल में और ज्यादा गहरी उतरती चली जा रही है। लेकिन आज अचानक इसे अपनी मौसी याद आ गई। इसकी मौसी ने सारी जिंदगी ब्याह नहीं किया था, सारी जिंदगी भक्ति में गुजार दी थी, अपनी सारी जवानी भगवान ऋषिकेश की सेवा की भेंट चढ़ा दी थी। दिल्ली के नजदीक गोरी गांव में मौजूद साधाओं के इस भट्ट पर इसकी मौसी की जवानी अपने भगवान की सेवा में बीत गई थी। सुबह से रात तक वो अपने जैसी दर्जनों दूसरी महिलाओं के हमरा अपने भगवान की सेवा में लगी रहती थी। भट्ट में रहने वाले साधाओं की सेवा संभाल करती रहती थी और एक रोज न जाने किस बात पर वो इनके यहाँ रूठ कर चली आई, जिसके बाद फिर कभी भट्ट पर वापस नहीं गई थी। अब इनके मोहल्ले में धर्म कर्म का कोई भी काम होता लोग इसी को बुलाकर ले जाते थे। अक्सर घरों में होली वही करवाती थी। हिंदू घराने इससे मुख्तलिफ मौके पर होने वाली रसूमात के मुतल्लिक दरियाफ्त करते और इस पर अमल किया करते थे। वाह मौसी, वाकई तूने सच कहा था। इसने दिल ही दिल में अपनी मौसी को याद किया। एक फीकी सी मुस्कुराहट इसके होंठों पर थी।
کامنی کو اپنے شعور کی تمام تر گہرائیوں کے ساتھ اس تلخ حقیقت کا احساس اور علم تھا کہ اس نے اچانک ہی کتنا بڑا قدم اٹھا لیا ہے۔ وہ اپنا گھر بار، دین دھرم، دیش، سکھی، سہیلیاں سب کچھ بھلا کر، سب کو تیاگ کر اچانک ایک مسلمان نوجوان کے ساتھ بھاگ گئی تھی۔ اسے حیرانی تھی کہ اب تک وہ مر کیوں نہیں گئی۔ اس جیسی غدار دیش دروہی کو تو اب تک مر جانا چاہیے تھا، لیکن وہ زندہ تھی، اس کا ضمیر بھی زندہ تھا۔ کوئی خلش اسے نہیں رلا پائی تھی، کوئی پچھتاوا اس کے دامن سے نہیں لپٹا تھا۔ وہ تو بہت پرسکون تھی، بہت پرسکون، بالکل برگد کے اس درخت کی طرح جو اس مندر کے شمال میں اس ٹوٹی ہوئی پرانی عبادت گاہ پر سایہ کیے ہوئے تھا، جہاں وہ کل رات سے چھپی بیٹھی تھی۔ جانے اس برگد کے پیڑ نے کتنے سالوں سے دھوپ، گری، سردی، بارش، طوفان کی سختیاں برداشت کی ہیں اور اب تک پرسکون کھڑا ہے۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ اس کا ماضی سارا جھوٹ تھا، اس نے اپنے اوپر کوئی ملمہ چڑھا رکھا تھا، اپنے گرد بے بنیاد نظریات کی ایسی دیواریں استوار کر لی تھی جو طاہر کی محبت کے معمولی تھپیڑے بھی برداشت نہ کر سکیں اور ایک ایک کر کے زمین بوس ہو گئیں۔ تو پھر سچ کیا ہے؟ اس نے اپنے آپ سے سوال کیا۔ یہی سچ ہے کامنی، جو تم دیکھ رہی ہو، جو تمہارے ساتھ ہو رہا ہے۔ کسی نادیدہ طاقت نے اس کے سوال کا جواب اس کے کانوں میں دیا۔ تمہیں اس سچ کی تلاش تھی، تم بچپن سے اسی تلاش کے سفر پر نکلی تھی۔ اپنے تلاش کے سفر پر یہ منزل مبارک ہو کامنی اگروال، مبارک ہو، تم نے خود کو بالآخر کھوج ہی لیا، خود کو بالآخر پا ہی لیا، تم فاتحہ ہو، تم جیت گئی کامنی اگروال۔ اس کے دل اور ضمیر نے اسے مبارکباد دی۔ اپنے فاتحہ ہونے کا نشہ اس پر سرور کی طرح اتر آیا۔ اس کو اپنے تن بدن میں دور اندر تک سرشاری کی ایک عجیب کیفیت کے اترنے کا احساس ہوا۔ وہ فتح کے نشے سے سرشار اب طاہر کی منتظر تھی۔ وہ زندگی میں آج دوسری مرتبہ کال کا مندر آئی تھی۔ اپنے والد کے ساتھ بھی بادل نحاس تھا اور اب بھی۔ اگر طاہر نے کسی اور جگہ کا تعین کیا ہوتا تو شاید وہ یہاں نہ آتی۔ اس کے ذہن میں کچھ اور جگہ بھی محفوظ تھی، لیکن اس کی انٹیلیجنس کی تربیت نے اسے اپنی طرف سے طاہر کو کوئی مشورہ دینے سے منع کیا تھا۔ وہ اس مرحلے پر ایک ایسے لمحے کے لیے بھی طاہر کا اعتبار نہیں کھونا چاہتی تھی۔ اس نے اپنی زندگی کا سب سے بڑا فیصلہ تو اچانک کیا تھا، لیکن اسے علم تھا کہ لاشعوری طور پر وہ طویل عرصے سے ایسے ہی کسی فیصلے کے لیے خود کو تیار کر رہی تھی۔ اس روز بھی طاہر نے اپنا مکمل تعارف نہیں کروایا تھا، جس روز اس نے پوسوال کو جان سے مار ڈالا۔ اس پوسوال کو جو موقع غنیمت جان کر کامنی کو اپنی درندگی کا نشانہ بنانا چاہتا تھا۔ کامنی کے لیے طاہر کی اچانک آمد، پوسوال کا قتل اور اس کا فرار، قدرت کے تیار کردہ کسی کھیل کے 3 مختلف ایکٹ تھے۔ ایک احساس جس نے ابھی تک اسے بہت حوصلہ دے رکھا تھا کہ اس کے ساتھ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس میں کامنی کی اپنی ہی نہیں پرماتما کی مرضی بھی شامل ہے۔ حالات خود بخود بنتے چلے جا رہے تھے اور وہ کاتب تقدیر کے اشاروں پر کٹ پتلی کی طرح عمل کرتی جا رہی تھی۔ پوسوال کے قتل کی رات وہ بری طرح سہم گئی تھی۔ اسے علم تھا کہ پوسوال کی لاش اگلے 1-2 روز میں بہرحال مل جائے گی، لیکن یہاں کے ندی نالے گو بہت تیز بہتے تھے، لیکن راستے میں آنے والے کسی نہ کسی بڑے پتھر سے ٹکرا کر ان میں بہنے والی چیزیں کنارے لگ جایا کرتی ہیں۔ ان ندی نالوں کے بہاؤ کے ساتھ بہہ کر آنے والی لاشیں اب معمول کی بات بن چکی تھیں، لیکن پوسوال کی لاش معمول کی بات نہیں تھی۔ مقامی پولیس افسران اسے اچھی طرح پہچانتے تھے، کیونکہ گزشتہ 2 سال سے وہ بٹواری سینٹر میں خدمات انجام دے رہا تھا اور مقامی انتظامیہ کے ساتھ اس کا کوئی نہ کوئی پھڈا آئے روز پڑا ہی رہتا تھا۔ کامنی کو آج بھی یہ سوچ کر جھرجھری سی آتی تھی کہ اگر طاہر بر وقت وہاں نہ پہنچ جاتا تو اس کا انجام کیا ہوتا۔ شاید پوسوال کی جگہ اس کی مسخ شدہ لاش آبرو ریزی کے بعد کسی پتھر سے کچلی ہوئی مل جاتی۔ اس کے علاوہ کچھ ممکن نہیں تھا۔ وہ کیمپ واپسی پر ساری رات یہی سوچتی رہی تھی کہ آخر طاہر نے اس کی مدد کیوں کی۔ وہ تو ایک زیر تربیت تخریب کار تھا۔ اس کی بلا سے پوسوال اس کے سامنے کامنی کے جسم کے پرزے بھی کر دیتا تو بھی وہ اپنے ڈسپلن کے تحت دونوں کے معاملات میں مداخلت نہیں کر سکتا تھا۔ یہاں بھی پوسوال بہرحال کامنی سے سینئر تھا، اسے حق حاصل تھا کہ اس کے ساتھ جو بھی سلوک کرے، لیکن اس نے کامنی کو بچا لیا تھا اور اپنی جان داؤ پر لگا کر پوسوال سے ٹکرا گیا تھا۔ اس روز کامنی کو یقین ہو گیا تھا کہ واقعی طاہر کو اس سے عشق تھا۔ صرف یہی ایک ایسا رشتہ تھا جو اسے اس حد تک کچھ کر گزرنے پر مجبور کر سکتا تھا۔ طاہر نے کامنی کو یہ نہیں بتایا تھا کہ وہ بٹواری کیمپ سے فرار ہونے سے پہلے یہاں کیا کچھ کرنا چاہتا ہے۔ اس نے کامنی سے صرف یہی کہا تھا کہ وہ دونوں یہاں سے بھاگ جائیں گے۔ ابھی تک اس نے کامنی کو اپنی اصلیت نہیں بتائی تھی۔ ابھی تک وہ کامنی کے لیے ایک زیر تربیت غیر ملکی تخریب کار تھا۔
اس کا دل گواہی دے رہا تھا کہ اگر وہ کامنی کو اپنے آئندہ عزائم اور اصلیت سے آگاہ بھی کر دے تب بھی کامنی اس کے خلاف کچھ نہیں کرے گی، اور وہ اداکاری نہیں کر رہی تھی بلکہ دل و دماغ سے مکمل یکسوئی کے بعد اس نے طاہر کو اپنانے کے لیے سب کچھ تیاگ دینے کا فیصلہ کیا تھا۔ طاہر جانتا تھا کہ صرف پوسوال کی موت کا خوف کامنی کو اس کے ساتھ فرار پر مجبور نہیں کر سکتا تھا، یہ تو کامنی کے اندر سے پیدا ہونے والی کوئی انقلابی تبدیلی تھی جس نے اسے ایسی زندگی کا سب سے بڑا اہم اور خطرناک فیصلہ کرنے پر آمادہ کیا تھا۔ لیکن ان تمام حقائق کا ادراک رکھنے کے باوجود بھی ابھی تک اس نے نہ تو کامنی کو اپنی اصلیت سے آگاہ کیا تھا اور نہ ہی اپنے عزائم بتائے تھے۔ یہی اس کی تربیت کا خاصہ تھا۔ اس بات میں کوئی شک باقی نہیں رہ گیا تھا کہ اس نے زندگی میں پہلی مرتبہ اس بری طرح اپنے دل کے ہاتھوں مات کھائی تھی اور کامنی کے سامنے کم از کم دی گئی حد تک خود کو مکمل بے بس محسوس کرنے لگا تھا۔ لیکن اس نے اس بات کو کبھی فراموش نہیں کیا تھا کہ وہ اول آخر ایک نظریاتی ملک کا سپاہی ہے جسے اپنے ملک و قوم کی حفاظت کا فریضہ سونپا گیا ہے، اور جس کے لیے ایک لمحے کی غفلت سے کتنے تباہ کن نتائج پیدا ہو سکتے ہیں۔ کامنی نے اتوار کی شام معمول کے مطابق خود کو تیار کیا تھا، لیکن آج اس نے اپنے پاس موجود ہر قابل ذکر چیز ایک بیگ میں منتقل کر کے یہاں سے راہ فرار اختیار کی تھی۔ اس سے کسی نے یہ دریافت نہیں کرنا تھا کہ وہ بیگ لے کر کہاں جا رہی ہے، کیونکہ یہاں موجود انسٹرکٹر اکثر دہرادون سے کچھ نہ کچھ خرید و فروخت کرتے رہتے تھے۔